میهماندار غلام فاروق شاوانی دوانت کے کجانشتگی میں پروگراما چار گئے وشو شال باتی وچ بر غم و گرتی مگنداتی منی دعا میشن کہ ہمکش میں سرا وشیانی جنبر ساحل و ساچان باتا شردارا چھوکی ماشو مسر پدا کہ جان سلامتی اللہ تبارک تعالی نے مگا یک باز مزنی ٹھیکیے کہ اللہ تبارک تعالی انسان آرہ کہ وحد جان سلامت کنت تو آئے انسان کستے دنیا ہر وڑے طاقتانی مقابلہ کرت کنت بلے اللہ مکند کے کس سے نادرہ بیت تو آ کے اس نے نہ صرف وطی صرف وط یک بوجھ جنجالی بیت بلکہ وطی ٹک کو کہول مردمانی واسطان یک جنجالی جوڑ بیت ہیں اور حاص کر کے اس نے جان سلامتی بندات چی کسان عمرہ بیت کہ ماوتی زہگانا چی پیما چی بیماریاں چی نادرائیاں رکھینا اور آئینی کے اس نے اما کے طبی اثراتی بند آہاں نموتی زہگانا چھ پہما کہ اس نے ہمیں اثراتی ہیں پہ جارے نا تاکہ میں زہگ چھ نادرائیہ بے بچہ ہیں پرچہ یک زہگے کہ تندرست توانا چھ کسانی بیت تو آہ مزم بیت آہ تندرست توانا بیت اور یک جوانے ورنائے جوڑ بوت کرتکاں وہ تی ملک وہ تی قوم خدمتہ کرتکاں تھے جا سلامتی بابت اگا پتران بیت لما مرچیے پروگرام تہا ما دعوت داتا واجہ نصیر بلوچ ڈاکٹر نصیر بلوچ صاحب ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ سروسز بلوچستان منی دومی گرام مذہب مہمان واجہ ڈاکٹر شاکر علی بلوچ صاحب کیا صوبائی کوارڈینیٹر ای پی آئی پروگرام ہے واجہ شمرا وشاہتے ہیں ڈاکٹر صاحب چونکہ شما ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ سروسز جہتا کہ اس نے بلوچستان تا کار کا نگاؤں بازے اگدگان انسرا شما بوتا گو ایم ایس بی ایم سی بوتا گو ایڈیشنل سیکٹری ہیلتھ بوتا گو مختلف عہدے چھے ہوتے گو شما مارچی ڈائریکٹر ہیلتھ کستے ہیں گوشی سر نشتے گی بلوچستان تاہا ہیلت یا جان سلامتی ہے آسراتی چھے پہما شما مخلوق آرہ پجارے نگا اور چی چھو دیم روی شما کرتا ہے بابت شروعہ میں انٹروڈکشن ہمیں گا پارا جات کہ اگر ہم چک سلامہ بھی بھی تو ملہ قسانی یا ہمیں کہ تو گپا جاتا کہ ملہ چک کے بیمار نہ بھی تو آپ پتہ جوانی یا یار بیماری نہ بنتا اور آشار ایک صحت مند ہے ایک معاشرہ تو کارتی رول ادا کت کا میں کہ رہا مسترے مسئلہ سے کہ ماں گوہ تھی چکا نہ انچوں کے تھی گپا میں دیما بارک نوٹی کسانی آنے ٹھیکہ کی ہستا میں کہہ رہا ہوں تشدد دے کالی کانسی ہے گئے سہروں کے گئے ششت میں عمال کے ہستا ایشان آگا میں مات پیت کم کے درد بزور ہوں تب میں چیز آگا سرپر بزا آمانی ہمرے مطابقہ ایشان آگا سچن بجنانا بر وقت تھی ٹھوکا ای پی آئی سنٹر کے میں ہستا میں پوری صوبہ ہستا ہوں ایشان آگا بر وقت میں ٹھیکہ ہاں بجنائنا تو آج بیماری آنے کے خطرہ بھی تو اچھرا بیماری ہم بچہ ہوں وقت ہے کہ آچھرا بیماری ہم بچہ ہوں آج صحت مند ایک معاشرہ پیدا بیتے ہیں بے شک صحت مند معاشرہ ایسے کہ انڈسٹری انڈر اگر مردم شد کارکت کا اگر مردم کے بیمار بھی ہم چکے تھے ہم چکے سویا گوشت ہے تو آج معاشرہ قد بیمار بیتے ہیں پورے معاشرہ بیمار بیتے ہیں تو منی حال ہمیشہ کہ میں مات پیتا ہوں وہاں دس پندی ہمیشہ کہ آج ویسی ہوتی چکانا بقاعدہ میرا میں ای پی آئی سنٹر سے پورا بلوچستان میں ہستا میں ایلٹی یونٹ ہستا میں ایسے ایلٹی یونٹ ہستا میں آر ایس سی ہستا میں سیرا ڈسپنسری ہستا میں تحصیل ایڈ کوارٹر ہسپیٹل ہستا ڈی ایچ کیو ہسپیٹل ہستا یہ دس سے ہسپیٹل لیں تو کر میں یہ سہولت مد آتے گا تو آنا گو میں دسپن دیا ہمیشہ کہ آ برو آن ہوتی چکانا وہ در بر وقت ہم آئے پکا بھی ایک شبول ہی ایک راستے آپ بچہ اے بارے کم کی منسو کو سارے کہ مات پہ دانا میں درد زورک ڈوٹی ہوتی چکانی خاطرہ تو بعد ہمیشہ کہ آہوتی چکانی میں سنٹرہ میں بھرا اور آنی بقاعدہ ہوتی میں ٹھیکہ جاتا ہوں بجنا اور انشاءاللہ تعالیٰ آرتی عیسیٰ کی پورے کورسہ مکمل بکنا تو انشاءاللہ تعالیٰ بیماری آئی نزدی کھانے جاتے ہیں ڈاکٹر شاہ کسب شما صوبائی کوارڈینیٹر ای پی آئی پروگرام ہے جی میں گندو کو چاروک بازیں انچہ ہندو دا مگا نشتگان کیا آ پسماندہ علاقہ ہاں مردم سرپدنیا ای پی آئی پروگرام چی یہ مختصر یہ انچو کے ڈاکٹر صاحب گبجت ای پی آئی مطلب ایکسپینڈڈ پروگرام آن امینائزیشن گوشا یہ شن کے اما چھے پیدا بوگا بگرتن دا سال عمرہ اما نو تقریباً اما ڈیڈلی ڈیزیز ہوں کہ آئینی دارگے واسطہ اما ٹکا جانا
جیو تو آئینی واسطہ بنائنے بوتا چونکہ پولیو انہیں تو گندے والا ایشو ہی ہے ای پی آئی اے کمپوننٹ ہے تو بس چونکہ ڈار صاحب گوشت ماں ہم چھ در سے ماں اس پہ سا اپیل کرنے کیا ہوتی گونڈوں پولیو سمیتے در سے ای پی آئی اے ارچ کے بیماری ہیں تو ایشانی ٹکا بھیجنا تاکہ دے ماترا آئینا ای بیماری چھے برکنتے ڈار صاحب یک چیز ہمیشہ کہ شما پیداشا بگرہ تا پانچ سالہ پولی جو ہے ٹرمپ گونڈوانا پیسر وارن تگا جیو نو اشکنگا کہ یک شیشما ٹیکے آتا ای سچن چیئے اور کجا ممرا جانے گئے ای کدی شروع بوتا ایشی بابت تا چیز میں چاروں کو گندوں کا نصر پت بگنے جی یہ انہی شروع بوتا زیادہ دیر نا یہ انجیکٹیبل اما پولیو ویکسین گوشا ایو ایشن کی ایشی جانے گئے چار دا افتا عمرا گونڈوارا جانا تو یہ دا پاکستان آنے لانچ بوتا درسن جاگا شروع بوتا ہمیں گورنمنٹ ہے باس کوششا چھے تو ایشی تا ایشن کی ای چار دا انچ کمان گوش چار دا افتا عمرا جانا دیکھوں کتر ہے سات سات ای گونڈو ایمینیٹی سسٹم زیادہ مضبوط کن ایمینیٹی ڈیولپ کن یہ چھتر ہے زیادہ موثر تھے جی ہو ایمینیٹی زیادہ یک ٹائم ہے جانا لیکن کتر بھی انچو ضروری ہے لیکن ای زیادہ مطلب ہے ایمینیٹی زیادہ مضبوط کن اور گونڈو رہا زیادہ فائدہ تو جراسی میں سے بچے ہوگا زیادہ پاورفل ہے یہ کتر ہے لیکن یہ آج انجیکشن چونی ہے بچے ماشمہ عام لائف ہوگا انجیکشن ہے مردم بجا آئی ریسپانس جلدی کے تھے اور گولی مردم ہوا دور چیزی ہوا کے آدھے رکھے تھے تو یہ آئی پی انجیکشن کی شامی علاج کو تھا یہ بقاعدہ اسے ریسرچ بھی تھا اسے بقاعدہ ریسرچ بھی تھا باقی دنیا دوسرے جگہ شروع بھی تھا یہ پاکستان میں شامی شروع کو تھا اور یونیسف شامی مہربانی ہے میں ادارہ آنی مہربانی کا ہمارا یہ پروائیڈ کو تھا اور یہ اس بات صرف انجیکشن ہے جہاں بات صرف انجیکشن ہے یعنی بلوچستان آتا سر بھی تو شروع سر بھی بات صرف تتا کو تھا اور ماں اس یہ سارا بقاعدہ کار کرنے گا آنواروں تھی میں پہنچی ایک امپیل کی بھی تھی ماں یہ استعمال ہوں کرنا پوری ڈراؤپس ہوں دیا اور ماں یہ انجیکشن ہے دوینا استعمال اچھا ڈراؤپس ہم دائی گئے ہیں جی ڈراؤپس تو چیز ہے دائی گئے ہوتی ہے اچھا یہ گنڈوارا کے چار دا ہفتہ بھو جی ہو اور ایک سوچنے بھو اور ایک سوچنے بس چاہی بات چلے گی لینتے جنہ بس دو چار دا ہفتہ بھو چار دا ہفتہ بھو دو دگے مطلب اسی کے ویکسین اسی ٹھیک ہے ہم جانا اور اسی کی چیشی اگر ہم لوگ انچوکہ منگوشت کے امینٹی زیادہ مضبوط کن اور مطلب اسی چی ای اور خطرہ دوئے نہ اگر تو دائے تو آئی تا ای بھی کہ یہ نہ صرف اما پولیو وارس ہے انوارمنٹ تا بلکہ چی یک گونڈو یا دومی گونڈو آئی شفٹنگ مطلب ٹرانسفر ہے زیادہ مضبوطی داری ڈاکٹر صاحب پولیو ہے انہوں کے ایک گورنمنٹ احتا مائیں ماں اوشکنگا ہیں ڈاکٹر عبدالمالک صاحب ہیں اور میر رحمت صالح بلو صاحب کے وزیر صحت ہیں اور شما امرائی آگو مزن کمپین شما چلائیں گے تا تو چنچو حدہ تک شما کامیاب ہوتی گو پولیو گردار ہے آترا ڈاکٹر صاحب پولیو جیسے میں پولیو میں مستری میں پولیو پرابلم اسی کہ ایک چکے چی دوری چکا ٹرانسفر دیتے ہیں میں اس مسترے میں تھارگیٹ ہمیشہ کہ اچھی کے بندوں میں آستا ماں کس پشم کپی اگر ہم چونکہ ڈاک صاحب ہوئے انوارمنٹ ہے یک چکی پشم کپی اب پوری میں معاشرہ واسہ خطرناک ہے اچھی شیچو وائد آسی وارس ہے میں نئے مسترے پرابلم ہمیشہ کہ ماں پچھا ماں اور کسی بھی اگر وہاں ماں یہ رمیمت کرنا ہو جو مہربانی کے ہوتے چکا بھارے میں اگر منی یا لوگ ہیں ڈاک صاحب لوگ ہیں اگر ماں چکا مہارے میں آئی یہ چکا وارے میں باوجود عام رس کے سرا ہیں مطلب یہ بلائن پرابلم ہے مسئلہ پرابلم ہے میں ہر وقت کوشش ہمیشہ میں دوسرے مردمانہ میں واسطہ دستبندی کرنا کہ یہ وائرس ہر وقت سرکولیٹ کرتے نا مطلب پاخانے تو کا درکے تھے گٹھے تو کا درکے سیورے کا ڈرنا درکے تھے تو بعض چیزیں ایسی ہوئی بعض الارمنگ چیزیں میں دوسرے فوکس ہمیشہ میں کہ ماشاء اللہ مخلوق شیر کا بھی غلط سمجھا لے کہ چوشے گپ نہیں سے مان بھی کہ ڈاکٹر بھی میں ڈاکٹر ماں ہوتے چکا ہماری نہیں میں پڑھے لگ پڑھا لگ کہ مردم ہر چیز کے میں کبھی نہیں ٹھیک ہو کر میں ماشاء اللہ تو کہا میں نے کہ میں تو چکا ہوا رہے تھا ماں کس سے چکا ہوا رہے تھا پیسے کہ ماں اگر ماں والے میں اللہ معاف کر چک رس کے سرے بھی تھے میں ہر چیز بعض کیسے بھی بھی تھے زندگی بھر واسطے محفوظ کو تھے اللہ معاف کرنا
तो एक चुक की लोगों का पास रिश्ता हमने वो तिपार ना शुद्ध ना कहा होती वास्ता माचे वास्ता माचे कार वास्ते बोझ जोड़ देते तो मैं बस ये मतलब उसे कि चुक्का रा बोझ बोझ वजह बच्चों का रे अब चुक्के हमार लाइफ जिंदगी वास्ते हैं अब बिल्कुल अभी दुखत रह वास्ता तो अवॉइड करे तो ना करे तो उसमें नवारी नहीं है खुदा ना खास चीजों का पता नहीं छे माना मतलब मनफी प्रोपेगेंडा उस मखलूक शवत खुद साखते हैं कि गोशन के भाई तोली दी निजाम और किसी मुतासर बाजा में बड़ा लेकिन उलमा कराम हम मनी खलफत जारी करता कि शिता आराम चीज ने बाजा ने हमें सर आराम चीज ने तो बीए में डॉक्टर मावत चोकर छुआ रहे यानी ये जरा प्रोपेगेंडा ये को सर एब्सोल्युटली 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 आईसी एच बेस नेस्ट है एक सर परसेंट मखलूक आरा गुमराह करने के अलावा से एच नेस्ट है मैं इसे बिल्कुल तो ये तय सता होती पोमार होमारा वंतमाना पहचान थी कि होती चुकाना दर्द दर्द ये ख्वारी अच्छी बेबचाए ने अगर शायद के इस माजूरी अच्छी बेबचाए माजूरी अच्छी बेबचाए ने और ये दो खतरा हम बुआ रहे ने तो डॉक्टर साहब ये स्विचिंग ने क्या लोग आता है ना इसे शुरू करते समय जनक मतलब सेंटर रास्ता या आउटरीच टीम या मोबाइल न रहा हर जगह हमें का रूटीन है वैक्सीन दे तो ये आइटम नु शामिल होता को ये चार मतलब हमें जमाना पेट्रोल मारने में सूचना ले भी जाना जी जो मेरे से ना मशीन से ट्रेनिंग बका रहा है सच वासा बका भी एक स्पेशल एक इसी वासा ट्रेनिंग भी बका दा होता इसी में ट्रेन को तुम्हें बंद होना और फिर इतनी एक्सीलेटर ना आमी रोमा तब ये चीज़ आ रहा जाने का होता है आई तो इसी के सारे ये बुत्ता के चार दफ्ते हम के गोंडो ये बुत्ता आ रहे कि हमें चार टाइम स्केड्यूल के ये बुत्ता आई तो हमें पेंटावेलिंग मगुशंग के आप तकरीबन पांच बीमारियां गोंडो है दारी और देखे पीसीवी टेन देखे एक वैक्सीन है आई नहीं हमें सेमी डोज के गोंडो है ना जाना नो आई तो आई पी भी शामिल है चार दफ्ते हमारे के गोंडो के तुम्हारा आ वैक्सीन नाम दें और ई वैक्सीन नाम गुवाई दें डॉक्टर साहब ये दिए सुबह नस्बत था बलूचिस्तान है था इन्हें सोचे समझे कि पोलियो कम केसेस दे महते है ज्यादा मतलब पोलियो केसेस सारी भाज बुत लेकिन ये मजे में अंतक मेहनत या मैं राइट फ्रॉम वजीर आला साहब मैं वजीर सेहत मैं चीफ सेक्रेटरी और मैं सेक्रेटरी और वक्त की कंपनी भी तो आई अहमियत अब सर के मैं सर्जन सेक्रेटरी फील रहा हूँ सेक्रेटरी अभी वैसे फील रहा हूँ कोजा ना कोजा जा गया फंस के या खबसा रही या देखा मैं सुस्ती देखा मैं बने इस वाला जाय करना ना लौटा मैं उसने के जी मैं कस पश्चिम कपित है लेकिन बदबख्ती हमेशा के बाद बाद में तो चुका ना छेरे था लोगों ने तो मैं शुद्ध ना करा ना बलूचिस्तान गवर्नमेंट है मेहरबानी को लाजदा करोड़ मारे रिलीज को था अब जीमन खान आशा डॉक्टर साहब ने जी रिलीज को था मैं इसी अच्छे मार तवक्का दारा के पिता जब तक रिसोर्स थी करे नबान दी करा पेट्रोल जरन भी थी करा स्टाफ टीए डीए जरन भी थे तो ना कारकते थे हमारा अब ऐसे